हुजूर का कितना बड़ा एहसान है हम पर, दुनिया में भी एहसान है, कब्र में भी एहसान है, आखिरत में भी एहसान रहेगा। दुनिया में हुजूर का एहसान क्या, मा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फ़ीहिम रसूला। कुरान को पढ़कर देखिए, अल्लाह पाक फरमाता है कि अल्लाह की ये शान नहीं कि अल्लाह पाक तुम्हें अजाब दे इस हालत में कि मेरा महबूब तुम में मौजूद हो। पहली उम्मतों का मुताला करिए, कौम मूसा को देखो, कौम ईसा को देखो, कौम समूद को देखिए, कौम आद को देखिए, कौम सालेह को देखिए, कौम शुएब अलैहिस्सलाम को देखिए, कौम नूह को देखिए। अगर वो लोग एक गुनाह करते थे उनके माथे पर लिखा जाता था, अगर उनके कपड़े पलीद हो जाते कपड़ा काटना पड़ता, अगर कोई गुनाह कर लेता उनके दरवाजे पर लिखा जाता, अगर कोई गलती कर लेता उसकी पेशानी पे लिखा जाता। आप पढ़कर तो देखिए, कौम मूसा के हालात को पढ़कर देखिए। अल्लाह पाक ने उस कौम को कहा कूनू कीरादतन खासीन, एक नाफरमानी की, अल्लाह ने उनको बंदर बना दिया। किसी पर मेंढकों का अजाब आ गया, किसी पर जुओं का अजाब आ गया, किसी पर हवा का अजाब आ गया, किसी पर तूफान आ गया, किसी पर आसमान से अजाब आ रहा है, किसी पर जमीन से अजाब आ रहा है। लेकिन मुसलमानों, मुझे बताओ तो सही, वो कौन से गुनाह हैं जो वो कौमें करती थीं, हम नहीं करते? वो कौन से जुर्म हैं जो वो कौमें करती थीं, हम नहीं करते? यकीनन जो कौमें वो गुनाह करती थी वो हम भी करते हैं। मैंने तो यहां तक भी हदीस पाक में पढ़ा है, आपके और मेरे करीम आका फरमाते हैं कि अगर पहली कौमों में कोई मां से ज़ना करेगा तो मेरी उम्मत में भी ऐसे लोग होंगे जो अपनी मां से ज़ना करेंगे। इससे बड़ा कोई गुनाह हो नहीं सकता। मैं ये कहना चाहूंगा कि पहली उम्मतों में कोई ऐसा गुनाह नहीं है जो इस उम्मत के लोगों ने ना किया हो, लेकिन इसके बावजूद हमारी शक्ल ना बिगड़े, हमारे माथे पर ना लिखा जाए, हमारे घर के दरवाजे पे ना लिखा जाए, हमारे कपड़े पलीद हो जाएं, हमें कपड़े काटने ना पड़े, हम गुनाह करें, गुनाहों का जो असर है वो हमारे चेहरे पे ना आए, गुनाहों की वजह से हमारी शक्लें ना बदले, हम पर अजाब ना आए, हम मेंढक ना बने, हम बंदर ना बने, जुओं का अजाब ना आए, खून का अजाब ना आए, हवाओं और नीचे से जलजलों का अजाब हमारे ऊपर इज्तिमाई तौर पर ना आए। मैं पूछना चाहता हूं कि यह किसका सदका है, तो एक ही जवाब आएगा कि यह सदका है मुस्तफा करीम का, यह सदका है मुस्तफा करीम का। आज जितने मर्जी जुर्म हम कर लें, हमारे जुर्म हमारी पेशानी पर ना आए। यह किसका सदका है? यह सदका है मुस्तफा करीम का। मा कान अल्लाहु लियुअज़्ज़िबहुम व अंत फ़ीहिम रसूला। और जब हम कब्र में जाएंगे, जब हम कब्र, ये दुनिया में हुजूर का फजल है, हुजूर की रहमत है जो हमें मिल रही है। जब हम कब्र में जाएंगे तो मैं सही बुखारी और सही मुस्लिम की हदीस पाक पढ़ना चाहूंगा। आज से पहले तो आपने सुना होगा कि कब्र के अंदर 3 सवाल होते हैं। कितने होते हैं बोलिए? कब्र में 3 सवाल होते हैं। एक मन रब्बो का, दूसरा मा दीनों का, तीसरा मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हक़्क़ि हाज़िर रजुल। पहला सवाल, ए मरने वाले तुम्हारा रब कौन है? दूसरा सवाल, मा दीनों का, तुम्हारा दीन क्या है? तीसरा सवाल, मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हक़्क़ि हाज़िर रजुल। बंदे की कब्र और हुजूर के मज़ार के दरमियान से सारे पर्दे उठ जाते हैं। फरिश्ते पूछते हैं कि इनके बारे में क्या कहते हो? ये 3 सवाल आपने सुने हैं, लेकिन ये तीनों सवाल ना सही बुखारी में है, ना सही मुस्लिम में है, बल्कि ये तीनों सवाल सुनने अबू दाऊद के अंदर मौजूद हैं। सही बुखारी और सही मुस्लिम के अंदर क्या है? सही बुखारी और सही मुस्लिम दोनों किताबों में जो मुत्तफ़क़ुन अलैह हदीस है, हजरत अनस रज़ी अल्लाह ताला अन्हु उस हदीस के रावी हैं। वो कहते हैं कि हुजूर ने फरमाया कि कब्र के अंदर सिर्फ एक सवाल किया जाएगा। कब्र के अंदर बोलिए, सिर्फ एक सवाल किया जाएगा, और वो ये बंदे से पूछा जाएगा, मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हक़्क़ि हाज़िर रजुल। ए मरने वाले, तेरा दीन जो भी हो, तू जो मर्जी करता रहा हो, मा कुन्त तक़ूलु फ़ी हक़्क़ि हाज़िर रजुल। फैसला सिर्फ इस एक सवाल पर होना है कि हुजूर के बारे में क्या कहता रहा।
اس سوال کی نوعیت کو سمجھیے، اس سوال کے انداز کو دیکھیے۔ میں پہلے دونوں سوالوں کا قائل ہوں الحمدللہ، پہلے دونوں سوالوں کا منکر نہیں، پہلے دونوں سوالوں کا قائل ہوں۔ چاہے جائے کہ آپ کوئی اور اس سے مطلب اخذ کر لیں، میں پہلے بھی دونوں سوالوں کا قائل ہوں، لیکن تیسرے سوال پر بات کرنا چاہوں گا۔ پہلے دونوں سوال سادہ ہیں، پہلے دونوں سوال سادہ ہیں۔ من ربوں کا، تمہارا رب کون ہے؟ ما دینوں کا، تمہارا دین کیا ہے؟ لیکن تیسرے سوال کے اندر ایک بات بڑی قابل توجہ ہے، وہ یہ ما کنت تقول فی حق حاضر رجل، اے مر کر آنے والے اب تو مان ہی جائے گا نا کہ یہ کون ہے، چونکہ اب تو تجھے پتا چل گیا کہ جب ماں باپ، رشتہ دار، عزیز و اقارب سب چھوڑ کے آ گئے تو قبر میں جو آئے ہیں یقیناً یہ محمد مصطفیٰ ہی ہیں، اب تو پہچان ہی جائے گا نا۔ سوال یہ نہیں کہ اب کیا کہتے ہو، سوال یہ ہے کہ دنیا میں کیا کہتا رہا تھا، تقریروں میں کیا کہتا رہا، جب تیرے سامنے نبی پاک کا نام آتا تھا تو تیری زبان پہ درود آتا تھا یا نہیں آتا تھا؟ سوال یہ ہوگا کہ جب تیرے سامنے میرے محمد مصطفیٰ کے دیوانے نعتیں پڑھا کرتے تھے تو تیرا چہرہ کھلتا تھا یا بجھتا تھا؟ سوال یہ کیا جائے گا کہ اے مر کر آنے والے بتا دنیا میں ان کے بارے میں کیا کہتے رہے ہو۔ اور دوسری بات یہ ہے جو صحیح بخاری کے الفاظ ہیں وہ یہ ما کنت تقول فی حق حاضر رجل لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ ایک ہوتا ہے سوال پوچھنا اور ایک ہوتا ہے سوال کے اندر ہی جواب دے دینا۔ پوچھنے والے فرشتے کہیں گے اے مر کر آنے والے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں کیا کہتے ہو؟ اس کے اندر بھی علماء نے حکمت لکھی ہے کہ سوال کے اندر ہی سوال کا جواب کیوں دیا گیا، سوال کے اندر ہی حضور کا نام بھی بتا دیا گیا۔ صحیح بخاری اور صحیح مسلم کے یہ الفاظ ہیں ما کنت تقول فی حق حاضر رجل لمحمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ فرشتے کہیں گے اے مر کر آنے والے محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں تم کیا کہتے تھے؟ تو علماء نے یہ لکھا ہے کہ دراصل یہ حضور کی امت پر حضور کا احسان ہے کہ پہلے دونوں سوالوں کو سادہ رکھا، دوسرے سوال کے اندر ہی جواب دے دیا۔ یہ حضور کا احسان ہے۔ دراصل بتانا مقصود یہ ہے کہ اے مسلمانوں میرے محبوب کی شان یہ ہے کہ قبر میں بھی تم پر احسان کر رہا ہے۔ حضور کا احسان تو قبر میں بھی ہمارے ساتھ اور میدان حشر میں بھی حضور کا ہی ساتھ ہوگا، میدان حشر میں بھی حضور کا ساتھ ہوگا۔ بڑی طویل حدیث ہے، میں اختصاراً کہنا چاہوں گا میدان محشر میں ساری خلقت حضرت آدم سے لے کر حضرت عیسیٰ علیہ السلام تک سب نبیوں کے پاس جائے گی۔ سب نبی یہی کہیں گے اذهبوا الی غیری، اذهبوا الی غیری۔ آج کسی اور کا دن ہے، آج کسی اور کا دن ہے، آج کسی اور کا دن ہے۔ یہاں میں یہ بات کرنا چاہوں گا کہ جب بالآخر آنا ہی ساری خلقت میں حضور کے پاس تھا تو سب کے پاس پھرانے کی حکمت کیا تھی، سب کے پاس بھیجنے کی حکمت کیا تھی؟ تو گویا خالق کائنات پوری دنیا سے یہ اعلان کروانا چاہ رہا تھا اور پوری خلقت کو یہ دکھانا چاہ رہا تھا کہ لوگوں دیکھ لو سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، سب رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی۔ محبوب نہ غم کرنا سر حشر بلانے کا، محشر تو بہانہ ہے تیری شان دکھانے کا۔ دراصل خالق کائنات حضور کی شان دکھانا چاہ رہا ہوگا کہ لوگوں دیکھ لو آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک سارے وہاں موجود ہوں گے، پہلے جن سے لے کر آخری جن تک سب وہاں موجود ہوں گے۔ پوری خلقت کے سامنے اس وقت سب سے بڑھ کر جس کی عزت و تکریم ہوگی، جس کا مقام و مرتبہ ہوگا، جب سب کہیں گے کسی اور کے پاس جاؤ، کسی اور کے پاس جاؤ، اس وقت اگر کوئی کہہ رہا ہو انا لہا انا لہا انا لہا، لوگوں میں اسی کام کے لیے بیٹھا ہوں، میں اسی کام کے لیے بیٹھا ہوں، میں اسی کام کے لیے بیٹھا ہوں۔ تو بتائیے
دنیا میں بھی حضور کا احسان ہے یا نہیں ہے؟ پوری تقریر کا نچوڑ بتا رہا ہوں، دنیا میں بھی حضور کا احسان ہے، حضور کا فضل ہے، قبر میں بھی حضور کا احسان اور حضور کا فضل ہے، اور آخرت میں بھی حضور کا احسان اور حضور کا فضل ہے۔ تو جو اتنا بڑا احسان اور فضل ہو، اللہ پاک کہتا ہے قُلْ بِفَضْلِ اللَّهِ وَبِرَحْمَتِهِ فَبِذَلِكَ فَلْيَفْرَحُوا۔ اے محبوب ان لوگوں سے پھر کہہ دو جب اللہ کا فضل آئے اور اللہ کی رحمت آئے تو چہرے مرجھائے نہیں ہونے چاہیے، خوشیاں منانی چاہیے، مسجدوں میں لائٹیں چلانی چاہیے، بند نہیں کرنی چاہیے، مسجدوں کی رونقیں بحال کرنی چاہیے، پہلے والی بھی ختم نہیں کرنی چاہیے، اور میلاد کے صدقے باہر نکل کر میرے محبوب پر درود و سلام پڑھنا چاہیے، چہرے مرجھانے نہیں چاہیے۔